औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। पहले हमने दरख्वास्त नवीसी की थी पिछली वीडियो में, अब हम करेंगे खतूत नवीसी के ख़त कैसे लिखा जाता है। आपके इम्तहान में जो ख़त लिखना आता है उसमें आपको कौन से असूल अपनाने चाहिए और किन हदायत पर अमल करना चाहिए ताकि आपका बोर्ड में जो है ख़त में फुल नंबर आ सके। तो ख़त जो है अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी तहरीर, लकीर, निशान, नामा, मकतूब या चिट्ठी वगैरह के हैं। अदबी इस्तिलाह में ख़त से मुराद दो अशख़ास के दरमियान तहरीरी राब्ता, यानी दो लोग आपस में जब लिख के एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो उसको ख़त कहते हैं। गालिब ने ख़त को निस्फ़ मुलाकात का यानी आधी मुलाकात, लेकिन दौर जदीद में यानी जो आजकल का दौर है इसमें मवासलाती निज़ाम में तरक्की की वजह से ख़त लिखने का रुझान कम हो गया। यानी जब से ये मोबाइल वगैरह आ गए हैं तो ज़्यादातर जो है लोग वो मैसेजेस का लेते हैं, ख़त लिखने का रुझान बहुत कम हो गया। लेकिन अभी भी आप लोगों को पेपर में चूँकि ख़त लिखना आता है तो आप लोगों को इन हदायत पर अमल करना चाहिए। तो खतूत की कई अक़साम हैं। निजी खतूत होते हैं, कारोबारी खतूत होते हैं, सरकारी खतूत होते हैं, अमूमी खतूत और रस्मी खतूत। तो इसने हमने देखना है कि आप लोगों को कौन से खतूत पेपर में आते हैं और उनका क्या तरीका होता है। ख़त लिखने का तरीका और तलबा के लिए हदायत, यानी इन जो हदायत हैं इन पर आपको अमल करना चाहिए। हमेशा जो है सफ़ा के दाएं तरफ ख़त लिखने का मुकाम दर्ज होता है, यानी हमेशा जो है आप जहाँ पे दाएं तरफ से शुरू करते हैं। तलबा के लिए ये मुकाम जो होता है इम्तहानी मरकज़ है, इसलिए इम्तहानी मरकज़ के अल्फाज लिखें। कमरे इम्तहान लिखना जो है गलत है, क्योंकि ज़्यादातर तलबा जो है अक्सर कमरे इम्तहान लिखते हैं, ये नहीं लिखना चाहिए। इसकी जगह इम्तहानी मरकज़ या इम्तहानी कमरा, क्योंकि कमरा जो है वो पुर्तगाली या तालवी ज़बान का लफ्ज़ है, जबकि इम्तहान जो है अरबी ज़बान का। तो दो मुख्तलिफ़ ज़बानों के अल्फाज जो हैं वो मुरक्कब नहीं बन सकते, इसलिए मुनासिब है कि इम्तहानी मरकज़ ही लिखें। इससे जो नीचे वाली सतर होती है यानी जो लाइन होती है, इसमें आपने तारीख़ दर्ज करनी है, यानी डेट लिखनी है। तारीख़ लिखते हुए महीने का नाम हमेशा लफ्ज़ों और तारीख़ और साल हिंसों में लिखेंगे। जैसे हम लिखते हैं 15, जो भी उस दिन तारीख़ होगी जिस वक्त आप लिख रहे होंगे, फिर जो महीना होगा उसको आपने ये लिखना है, फिर आपने साल लिखना है, या 15 जुलाई इस तरह आपने लिखना है उर्दू में या इंग्लिश वाले में। इस तरह दाएं तरफ पहले ऊपर लिखना है इम्तहानी मरकज़, फिर जो उस दिन तारीख़ होगी वो, उसके बाद ये छोटी सी आप डैश डालेंगे, फिर महीने का नाम लिखेंगे और उसके बाद साल। इनको आपने लाजमी इनको अपनाना है क्योंकि इसका एक नंबर होता है। अब देखें, जिसको ख़त लिखा जा रहा है उसके लिए मुनासिब अल्फाज में अलकाब और तीसरी सतर के शुरू में कुछ जगह छोड़कर लिखे जाएं। यानी जिसको हम ख़त लिख रहे हैं, यानी अब्बा जान को लिख रहे हैं, चचा जान को लिख रहे हैं, या कोई भी सरकारी ख़त है, तो हमने तीसरी लाइन में थोड़ी सी यहाँ से दाएं तरफ से जगह छोड़ के, यानी जहाँ अब हमने यहाँ तारीख़ लिखी है तो यहाँ से हम शुरू कर देंगे जिसको भी हम मुखातिब कर रहे हैं। अलकाब गैर ज़रूरी तकल्लुफ़ से मुबर्रा और मुख्तसर होने चाहिए। जैसे अगर वालिद साहब को लिख रहे हैं तो मोहतरम अब्बा जान या प्यारे अब्बा जान या किबला वालिद साहब या मोहतरम वालिद साहब वगैरह हम लिखेंगे। अलकाब के आखिर में निदाया की अलामत दें, यानी ये जो अलामत है, ये जो निशान है, ये लाजमी लिखना है, इसका भी नंबर होता है। सफ़ा की जो चौथी सतर है यानी चौथी लाइन में दाएं तरफ आदाब यानी अस्सलामु अलैकुम, सलाम मसनून या सलाम रहमत वगैरह लिखते हैं, यानी हम चौथी लाइन में इधर दाएं तरफ लिखते हैं। और गैर मुस्लिमों के लिए हम बिल अमूम तस्लीब या आदाब लिखते हैं। तो अस्सलामु अलैकुम भी आप लोगों ने सही तरह लिखना है कि यहाँ पे इस पे हम जोर देकर बोलते हैं अस्सलामु अलैकुम, यानी ऊपर शद आती है, और इसके बाद भी जो है होता है निदाई निशान लाजमी लगाते हैं। अस्सलामु अलैकुम के अंदर वाव नहीं लिखते, वो गलत होता है। इसके बाद जो पाँचवीं सतर होती है, इससे ख़त का नफ्स मज़मून पैराग्राफ बनाकर हम तहरीर करते हैं। नफ्स मज़मून 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, यानी जो हम कहना चाह रहे हैं अपनी बात वो नफ्स मज़मून है, और उसके भी 3 पैराग्राफ होते हैं। पहला क्या होता है, आगाज़ या तमहीद, यानी जो हम शुरू करते हैं ख़त। आगाज़ तमहीदी कलमात से किया जाता है, यानी आपका ग्रामी नामा मौसूल हुआ, अल्लाह का शुक्र है आप खैरियत से हैं, कई दिन हुए आपने अपनी खैरियत से आगाह नहीं किया। और अगर ये तो निजी खतूत हैं, यानी आप वालिद को लिख रहे हो, भाई को लिख रहे हो, अम्मी को लिख रहे हो, उसमें हम ये लिखते हैं। लेकिन अगर अखबार का मुदीर के नाम यानी एडिटर के नाम अगर ख़त का लिखना हो तो उसका हम क्या लिखते हैं, अस्सलामु अलैकुम के बाद कि आपके अखबार की वसातत से मैं आपकी तवज्जो एक अहम मसले की जानिब मबसूल करवाना चाहता हूँ, कि आपके अखबार की तवासुत से।
تو اب ہے نمبر 2 اصل مدعا، یعنی ہمارا مقصد کیا ہے، ہم کیوں لکھنا چاہ رہے ہیں خط، وہ ہم نفس مضمون کا دوسرا پیراگراف ہوگا کہ تمہیدی کلمات کے بعد خط میں اصل مدعا یا مقصد لکھا جائے۔ مدعا یا مقصد کھل کر واضح انداز میں دلائل کے ساتھ بیان کیا جائے۔ مدعا کم از کم 2 پیراگراف پر مشتمل ہونا چاہیے۔ اب نمبر 3 ہے اختتام، کہ خط کو ہم ختم کیسے کرتے ہیں۔ خط کو اچانک ختم نہیں کیا جاتا، بلکہ ختم کرنے سے قبل اگلی جو آخری جملے ہوتے ہیں ان کے چند اختتامی کلمات لکھنے ضروری ہیں۔ عام طور پر یہ جو کلمات ہوتے ہیں، مثال کے طور پر ہم لکھتے ہیں میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی بخیریت واپسی کے لیے ہم سب دعا گو ہیں، امید ہے آپ میرے خط کا جواب جلد عنایت فرمائیں گے۔ تو یہ جو ہوتا ہے یہ ہم جو ہے زیادہ تر نجی خطوط پر آخر میں لکھتے ہیں۔ اگر سرکاری خطوط ہوں تو ہم لکھتے ہیں امید ہے آپ میری درخواست پر ہمدردانہ غور فرمائیں گے۔ اور اگر ہم اخبار کے مدیر کے نام خط لکھ رہے ہیں تو ہم اینڈ پہ لکھیں گے امید کرتا ہوں کہ آپ میری مندرجہ بالا تجاویز، مندرجہ بالا یعنی جو میں نے اوپر تجاویز دی ہوئی ہیں ان پر ہمدردانہ غور فرمائیں گے۔ اور خط کا جو اختتام ہوتا ہے وہ صفحے کی بائیں جانب ہم والسلام لکھتے ہیں، اس کے نیچے والی جو لائن ہے اس میں بائیں طرف ہی خط لکھنے والے کا مکتوب علیہ سے رشتہ اور نام آتے ہیں، یعنی ہم جس کو خط لکھ رہے ہیں اس کے ساتھ ہمارا کیا رشتہ ہے وہ ہم بالکل والسلام سے نیچے لکھتے ہیں۔ اب جو ہے اس میں پیپر میں آپ لوگ اپنا نام ہرگز نہیں لکھیں گے، بلکہ صرف الف بے جیم لکھیں گے، یعنی جب آپ والسلام لکھتے ہیں تو پھر آپ اس کے نیچے اپنا نام نہیں لکھیں گے، الف بے جیم لکھ کر خط کو ختم کر دیں۔ اب دیکھیں خط کی زبان جو ہے سادہ اور تکلف سے پاک ہونی چاہیے۔ خط میں خوش خطی، املا، گرامر، رموز و اوقاف وغیرہ کا خصوصی خیال رکھیں۔ رموز و اوقاف یعنی ندائیہ نشان، فل سٹاپ، کوما وغیرہ۔ خط کم از کم جو ہوتا ہے 1 صفحہ اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 2 صفحات پر مشتمل ہو۔ ان ہدایات پر اگر آپ عمل کریں گے تو آپ کے جو ہے پیپر میں فل مارکس آئیں گے۔ اب ہم یہاں کچھ خاکے دیکھتے ہیں، یعنی نمونے خط لکھنے کے۔ خط کے اجزاء کتنے ہوتے ہیں؟ پیشانی یعنی جو سب سے اوپر والا مرکز لکھتے ہیں ہم، جو دائیں طرف امتحانی مرکز اور تاریخ والا، اس کو پیشانی کہتے ہیں۔ القاب یعنی جو ہم جس کو خط لکھ رہے ہیں اس کا مخاطب وہ کون ہے، یعنی پیارے ابا جان یا چچا جان یا جو۔ اس کے بعد آداب، آداب کیا ہوتا ہے؟ ہم السلام علیکم جو لکھتے ہیں یا آداب لکھتے ہیں۔ پھر نفس مضمون یعنی ہمارا جو ہے مدعا کیا ہے، ہم کیوں لکھ رہے ہیں۔ اور پھر اختتام یا خاتمہ۔ یہ 5 چیزیں جو ہیں یہ جو خط کے اجزاء ہیں یہ ہر خط میں ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں نجی یا ذاتی جو خط ہوتا ہے اس کا نمونہ کیا ہے۔ اس کا بھی یہ دیکھیں کہ سب سے پہلے آپ دائیں طرف لکھیں گے امتحانی مرکز، اور پھر جنوری 28 لکھ کے اس کے بعد یہ تھوڑی سی ڈیش، پھر جنوری، پھر مہینہ۔ اس کو ہم پتہ کہتے ہیں، اس کو تاریخ، یعنی یہ پیشانی میں آ جاتے ہیں۔ پھر القاب آ جاتا ہے یعنی پیارے ابا جان، اس کے بعد ندائیہ نشان، پھر السلام علیکم، اس کے بعد ندائیہ نشان۔ پھر ہم جو بھی جو ہے تمہیدی ہم الفاظ لکھتے ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ آپ خیریت سے ہیں، جو بھی آپ لکھنا چاہ رہے ہیں یہاں یہ جو ہے۔ پھر یہاں اصل مدعا کیا ہم وہ لکھتے ہیں۔ پھر ہمارا اختتامی جو ہوتا ہے کلمہ کہ آپ کی خیریت بخیریت واپسی کے لیے ہم سب دعا گو ہیں، تو پھر یہ اختتام۔ یہ جو میں نے یہاں ہائی لائٹ کیے ہیں یہ اس کے خط کے جو ہیں یہ جو لازمی اجزاء ہوتے ہیں یہ وہ ہیں۔ تو والسلام، آپ کا بیٹا، الف بے جیم، یعنی جس کو بھی آپ خط لکھ رہے ہیں اس کے ساتھ جو آپ کا رشتہ ہے وہ آپ یہاں لکھیں گے، اور پھر نیچے الف بے جیم یا دال ر سین آپ لکھ دیں گے۔ اب عمومی خطوط کیا ہوتے ہیں؟ اس میں بھی یہی اجزاء ہوں گے کہ پیشانی، القاب، آداب، نفس مضمون، اختتام۔ تو اس میں بھی ہم یہی امتحانی مرکز لکھ کے 28 جنوری جو بھی ڈیٹ ہوگی، پھر ہم یہ لکھ رہے ہیں مدیر کے نام یعنی اخبار کے ایڈیٹر کے نام، تو مدیر محترم کے بعد کوما آئے گا، پھر روز نامہ، کوئی بھی روز نامہ آپ لکھ سکتے ہو، اخبار کا نام، اور اس کے بعد آپ نے شہر کا نام نہیں لکھنا، اس میں بھی آپ الف بے جیم لکھیں گے۔ پھر السلام علیکم، پھر آپ لکھیں گے کہ آپ کے موقع جریدے کی وساطت سے یا آپ کے اخبار کی وساطت سے میں آپ کی توجہ ایک اہم مسئلے کی جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ پھر آگے جو بھی آپ کا مدعا ہے وہ لکھیں گے۔ آخر میں کیا لکھیں گے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ میری درج بالا تجاویز پر غور فرمائیں گے۔ اور پھر اختتام، والسلام، آپ کا مخلص، جو بھی ہے الف بے جیم یا دال ر سین آپ جو بھی نیچے لکھ سکتے ہیں۔ نام آپ لوگوں نے ہرگز نہیں لکھنا۔ ان چیزوں کو آپ لوگوں نے فالو کرنا ہے، ان پر آپ نے عمل کرنا ہے۔ اب جو ہے سرکاری یا دفتری خط، تو ہم سرکاری یا دفتری خط جو لکھتے ہیں اس میں ہم اگر وابڈا کے چیئرمین کے نام خط لکھ رہے ہیں تو اس میں بھی آپ شروع میں یہی لکھیں گے امتحانی مرکز، تاریخ، پھر بخدمت جناب چیئرمین وابڈا، پھر آگے ندائیہ نشان،
آپ نے جب بھی میں نے پہلے درخواست میں بھی بتایا تھا کہ اگر آپ جناب لکھ رہے ہیں تو اس کے ساتھ آپ صاحب نہیں لکھیں گے، بخدمت جناب چیئرمین صاحب نہیں لکھیں گے، بخدمت جناب چیئرمین آگے جس کو بھی آپ لکھ رہے ہیں۔ پھر السلام علیکم، اس کے بعد تمہیدی کلمہ میں کیا آئے گا کہ مؤدبانہ گزارش ہے، یہ تھوڑا سا وہ درخواست والا اس میں ٹچ آ جاتا ہے۔ اور پھر یہ نفس مضمون آپ کا اختتامی کلمہ، اور پھر کہ جو ہے والسلام آپ کا نیاز مند دال ریسین یا درخواست گزار، یا آپ نیاز مند لکھ سکتے ہیں، درخواست گزار لکھ سکتے ہیں، آپ کا مخلص لکھ سکتے ہیں۔ اس میں جو آپ کے اخبار کے مدیر کے نام خط ہے یا سرکاری جو خط ہوتے ہیں، اس میں ہم اینڈ پہ جو ہے آپ کا نیاز مند یا درخواست گزار یا ہم یہ چیزیں لکھتے ہیں۔ تو یہ تھے کچھ آپ کے یہ خطوط کے خاکے تھے۔ امید آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔